بسم الله الرحمن الرحيم. شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. يا ايها المزمل اے میرے چادر لپیٹنے والے. قم الليل الا قليلا رات کو اٹھو مگر ذرا کم. نصفه او انقص منه قليلا آدھی رات یا اس سے بھی کچھ کم کر دو. او زد عليه ورتل القران ترتيلا یا کچھ زیادہ کر دو اور قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر باقاعدہ پڑھو. انا سنلقی علیک قولا ثقیلا ہم ان قریب تمہارے اوپر ایک سنگین حکم نازل کرنے والے ہیں. ان ناشئة اللیل ہی اشد وطئا و اقوم قیلا بے شک رات کا اٹھنا نفس کی پامالی کے لیے بہترین ذریعہ اور ذکر کا بہترین وقت ہے. ان لك في النهار سبحا طويلا یقینا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے دن میں بہت سی مشغولیات ہیں. واذكر اسم ربك وتبتل اليه تبتيلا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے رب کے نام کا ذکر کریں اور اسی کے ہو رہے. رب المشرق والمغرب لا اله الا هو فاتخذه وكيلا وہ مشرق و مغرب کا مالک ہے اور اس کے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے, لہذا آپ اسی کو اپنا نگراں بنا لیں. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا اور یہ لوگ جو کچھ بھی کہہ رہے ہیں اس پر صبر کریں اور انہیں خوبصورتی کے ساتھ اپنے سے الگ کر دیں. وذرني والمكذبين اولي النعمه ومهلهم قليلا اور ہمیں اور ان دولت مند جھٹلانے والوں کو چھوڑ دے اور انہیں تھوڑی مہلت دے دے. ان لدينا انكالا وجحيما ہمارے پاس ان کے لیے پیڑیاں اور بھڑکتی ہوئی آگ ہے. وطعاما ذا غصة وعذابا أليما اور گلے میں پھنس جانے والا کھانا اور دردناک عذاب ہے. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا جس دن زمین اور پہاڑ لرزے میں آ جائیں گے اور پہاڑ ریت کا ایک ٹیلا بن جائیں گے. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا بے شک ہم نے تم لوگوں کی طرف تمہارا گواہ بنا کر ایک رسول بھیجا ہے جس طرح فرعون کی طرف رسول بھیجا تھا. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا تو فرعون نے اس رسول کی نافرمانی کی تو ہم نے اسے سخت گرفت میں لے لیا. فَكَيْفَ تَتَّقُونَ إِن كَفَرْتُمْ يَوْمًا يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا پھر تم بھی کفر اختیار کرو گے تو اس دن سے کس طرح بچو گے جو بچوں کو بوڑھا بنا دے گا. السماء منفطر به كان وعده مفعولا جس دن آسمان پھٹ جائے گا اور یہ وعدہ بہرحال پورا ہونے والا ہے. ان هذه تذكرة فمن شاء اتخذ الى ربه سبيلا یہ در حقیقت عبرت و نصیحت کی باتیں ہیں اور جس کا جی چاہے اپنے پروردگار کے راستے کو اختیار کر لے. ان ربك يعلم انك تقوم ادنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن
علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پروردگار جانتا ہے کہ آپ دو تہائی رات کے قریب یا نصف شب یا ایک تہائی رات قیام کرتے ہیں اور آپ کے ساتھ ایک گروہ اور بھی ہے اور اللہ دن و رات کا صحیح اندازہ رکھتا ہے. وہ جانتا ہے کہ تم لوگ اس کا صحیح احساس نہ کر سکو گے تو اس نے تمہارے اوپر مہربانی کر دی. اب جس قدر قرآن ممکن ہو اتنا پڑھ لو کہ وہ جانتا ہے کہ عنقریب تم میں سے بعض مریض ہو جائیں گے اور بعض رزق خدا کو تلاش کرنے کے لیے سفر میں چلے جائیں گے اور بعض راہ خدا میں جہاد کریں گے. تو جس قدر ممکن ہو تلاوت کرو اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو اور اللہ کو قرض حسنہ دو اور پھر جو کچھ بھی اپنے نفس کے واسطے نیکی پیشگی بھیج دو گے اسے خدا کی بارگاہ میں حاضر پاؤ گے بہتر اور اجر کے اعتبار سے عظیم تر. اور اللہ سے استغفار کرو کہ وہ بہت زیادہ بخشنے والا اور مہربان.